جام صاحب نال لوینے ہیں جام صاحب ایک ایک سائیکل تے دو کھٹڑے لڈی ودن او لوینے ہیں السلام علیکم کیا حال جام صاحب ٹھیک ہو الحمدللہ سر اے کتھو بنوائے وے اے سی تارک چوک تارک چوک تو کتنا دا بنا رہی تنے اے سی تقریبا 1500 روپے 1500 روپے دے لکڑ تواری اپنی لکڑ اچھا کچھ کچھ رلائی نہ ہونے کچھ رلائی ہی نہ اچھا اچھا اے دو کیویں لے دے وے اے ایک کوئی ای رکھے سے اپنے بڈھے پے دے حساب دا اچھا ایک یہ جگاڑ لائے جگاڑ لائے تے بیا والا ای لائے کہ جیں ایک جو قنات کہتے ہیں قنات ہاں بالکل مربع دی شکل ہے مربع دی شکل اچھا جام صرف چلا ہی تے سکدے نا چل چلا سکدے اچھا ایندو تے نہیں سے چلا سکدے کہ جے لوڈا مرے اچھا اچھا ڈھان دا خطرہ بڈھے بندے ہیں اچھا بڈھے بندے ہیں صحیح گل ہے ٹھیک ہو الحمدللہ طبیعت ٹھیک ہے شکر دی ذات دا جیندے رہو اللہ خوش رکھے اللہ مہربانی ورزش کرے سو انہاں تو کن کھلوے اچھا بشیر بھائی ورزش لازمی ہے ہاں بالکل لازمان اچھا ورزش کرو سویرے کرو شام کرو ہووے بہولا باقی وجود خشکی تھی بشیر بھائی نے سبزی لائی ہوئی الحمدللہ کتنا ایکڑ کتنا رقبہ ہے تقریباً نظر آدی پی واقعی آدھی پی اچھا بعد کلفا مہربانی بشیر بھائی سات آٹھ السلام علیکم ویور دوستو آج ایسا ہے دوست اپنا اپنا ورک کرنے پہن یہ جوان اپنی پچھی چاہی دے السلام علیکم تمہارا کیا حال ہے اپنا ویلنا ہے صحیح اچھا تسا کی میں آئے ودے بیٹا اچھا وہ ڈالا گنا کتوں چاہے وے صحیح شیخو ملکل چاہے وے یہ کی میں مانڈی تے نے صحیح ہوں مہنگا آنا پہ چار سو روپئے روک وجہ کو
ਇਹ ਵਜ੍ਹਾ ਕੋਲ ਗੰਨਾ ਜਿਹੜਾ ਰੁਕਿਆ ਖੜਾ ਹੈ ਹੁਣ ਉਹ ਆਪਣਾ ਦੋਸਤ ਕੱਢਦੇ ਪੈਣ ਸੋਦੇ ਜਿਵੇਂ ਸੇਲ ਥੀਵਣੇ ਕਰਦੇ ਪੈਣ ਇਹ ਡਾਲੇ ਤੋਂ ਗੰਨਾ ਲਾਉਂਦਾ ਪਿਓ ਸੀ।